पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ कुरान। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी हज़रात खैर व आफियत के साथ होंगे। रब की बारगाह में दुआ करता हूँ मौला ताला आप तमामी हज़रात को खुश रखे, आबाद रखे, ज़मीनी आसमानी तमाम आफात व बलायात से महफूज रखे। आप हज़रात ने एक वीडियो देखी होगी, क्योंकि वो वीडियो बड़ी तेज़ी के साथ गर्दिश करते हुए नज़र आ रही है। वो चाहे प्लेटफार्म फेसबुक का हो, चाहे यूट्यूब का प्लेटफार्म हो या इंस्टाग्राम का प्लेटफार्म हो, जो भी प्लेटफार्म हो, लेकिन एक वीडियो बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है। वो वीडियो क्या है वो आप ये देख रहे हैं, ये वीडियो है। आखिर इस वीडियो में ऐसा क्या है, ऐसे कौन से जुमले इस वीडियो में अदा किए गए हैं जिसके वजह से ये वीडियो वायरल हो रही है। आप खुद अपनी आंखों से देखें और कानों से सुनें। ये दो टिकट हमारे हाथ में है। एक टिकट बम्बई से बना था, उसको उन्होंने कैंसिल करवाया। दूसरा टिकट बेंगलोर से बना। टिकट बनाने में 67 से 68 हजार रुपया खर्चा हुआ है। ये साहिब सज्जादा या उर्स कमेटी जिम्मेदार नहीं है। ये टिकट दोनों हमारे हाथ में है। ठीक है, 1,51,000 रुपया हजरत मंगवा चुके थे। अब क्यों नहीं आए, वो जिम्मेदार खुद हैं। मौलाना सलमान अजहरी साहिब किबला, बम्बई महाराष्ट्र। पहला टिकट 5 बना था बम्बई से, उसको कैंसिल करवाया उन्होंने। दूसरा टिकट बना बेंगलोर से और वो नहीं आए मौलाना सलमान अजहरी साहब। आप हजरात ने ये वीडियो, ये क्लिप समाअत फरमा ली, आप हजरात ने ये क्लिप देख ली। अब खुद आप फैसला करें ये इनका कहना कहाँ तक दुरुस्त है, कहाँ तक सही है। हालांकि खुद ये मौलाना साहब गलत फहमी के शिकार हुए हैं। क्यों? इसलिए कि कमेटी वालों ने जैसा इनसे कहा वैसा इन्होंने माइक पर आकर बोल दिया, कह दिया। हालांकि होना ये चाहिए था कि तहकीक करते क्या वाकई में मौलाना साहब नहीं आए हैं, मुफ्ती साहब आए या नहीं आए, तारीख ली गई है या नहीं ली गई है। इस बात का सारा मैं आज खुलासा आपके सामने करूंगा हजरात। जबकि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने जिस तारीख में ये जलसा था, उस तारीख में कोई तारीख बिहार में दी ही नहीं थी। क्यों? इसलिए कि उस तारीख में उनके घर पर खुद फंक्शन था, खुद प्रोग्राम था शादी का। इस वजह से उन्होंने कोई तारीख किसी को नहीं दी थी। और जब तारीख नहीं दी थी, ये बात का खुलासा भी हो चुका है। वो इस तरह के नाज़रीन इकराम, एक रजा कुरैशी साहब करके हैं, उन्होंने 10 दिन पहले फोन लगाया था दरगाह वालों को, जहां पर ये प्रोग्राम हुआ था। तो दरगाह वालों से कहा कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की कोई तारीख नहीं ली गई है। हजरात, जब पहले पता चल चुका है, जब पहले ही मालूम हो चुका है, तो फिर ये ऐलान क्यों करवाया? आप खुद ये रिकॉर्डिंग है, आप खुद समाअत फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। मेरा नाम मोहम्मद रजा कुरैशी है। मैं बॉम्बे मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की ऑफिस से बात कर रहा हूँ। हेलो, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी बोलिए। हाँ, कोई तारीख के ताल्लुक से बात हुई थी। आपको किसी ने कोई तारीख दे दिया है, वो आप बताएंगे किसने तारीख दिया है आपको, या क्या माजरा है उसका? मामला ये है कि एक आजम साहब हैं। कौन है ये आजम साहब? कहाँ के रहने वाले हैं? ये लखनऊ अच्छा के रहने वाले हैं। बॉम्बे में अभी हाल मकाम इनका बॉम्बे है। अच्छा, आप जानते हो? है तो जी। अच्छा जी, बोलिए। उन्होंने ही बात किया था। किससे? चिलंदर। उन्होंने जो है तो ये सलमान अजहरी साहब से बोला कि हमारी बात हुई है। नहीं, उन्होंने तो किसी कभी बात नहीं की हजरत से। अभी मेरी हजरत से बात हुई। अभी आपके सामने बात किया था उन्होंने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से? नहीं,
ठीक है, फिर क्या हुआ? हमारे साहबाने ने बात किया था। फिर क्या हुआ? फिर उन्होंने, ये 22 नवंबर से पहले की बात है, अच्छा, 22 नवंबर को उन्होंने तारीख दिया किसने? कि आजम साहब ने कि हजरत ने कबूल कर लिया है, फाइनल आजम हो गया। आजम साहब ने? जी। हाँ, फिर? तो फिर हमने उसको जो है तो 26 को पोस्टर छपवा दिया हमने, और उन्होंने टिकट के लिए जो है तो वो सैफ नाम के आपकी टीम में कोई है? नहीं, कोई नहीं है ऐसा नाम। सैफ क्या नाम है? पूरा नाम बताइए। कहाँ रहता है ये सैफ? मोहम्मद सैफ अहमद। ये कहाँ रहते हैं? वही बॉम्बे के। अच्छा, ठीक है, फिर? तो उन्होंने 2 का टिकट बनवा के भेजा, किस किस का? सलमान अहमद हाँ हाँ, और मोहम्मद सैफ के नाम से। अच्छा, कौन सी तारीख का? 16 तारीख का। अच्छा, फिर? हमने जो है तो उनको पैसा भी भेज दिया। वो अहमद हजरत के लिए हजरत के लिए 51,000 रुपया उन्होंने बोला, वो 51,000 वो भी भेज दिया। किन्होंने कहा? अहमद? 25,000 आजम ने। आजम साहब ने? आजम साहब ने, हाँ। कि सैफ ने मांगा है पैसा, तो सैफ तो ये को आजम साहब अभी कहाँ हैं? वो तो अभी बॉम्बे ही में है। तो आपने उनको बताया कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से आपकी बात हुई है? ऐसी तो कोई तारीख नहीं है। और हजरत क्या नाम बताया आप अपना? मेरा नाम मोहम्मद रजा कुरैशी है। मुफ्ती साहब के तारीख के जो मामला है, मैं और मेरे साथ एक ओवैस करके हम दोनों ही देखते हैं। हमारे अलावा कोई तीसरा तारीख ना लेता है ना देता है। और हम दोनों भी जो तारीख देते हैं वो बिना हजरत को इत्तला किए, मशवरा किए नहीं देते। नहीं तो कुरैशी साहब, जी हजरत। हमने जो है जी जी। ये तारीख उनके कहने पे दिया, और उसी पैमाने पे हमने तैयारी भी नहीं, की है। आपको उनसे बोलना चाहिए ना कि एक बार मुफ्ती साहब की रिकॉर्डिंग आप हमें भेज दीजिए कि जैसे हमारी तारीख कंफर्म हो गई है, मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की रिकॉर्डिंग भेज दीजिए। अब कोई भी आके आपको कहे कि मैं फला की तारीख आपको दिला दूंगा, मेरी उनसे बात हो गई है, मुझे इतनी इतनी रकम दे दीजिए, तो आप दे देंगे उन्हें? अब मैं आपको बोलूं कि मैं मोदी प्राइम मिनिस्टर को आपके यहाँ ले आऊंगा, ठीक है, 1 लाख रुपया मुझे दे देखिए ये बात दीगर हो गई, लेकिन हम आपको बता रहे जी कि वो वहाँ रहते हैं। हम उनको कल आपके, उन्होंने तो हमको बोला कि हम उनसे लेटर मांगा था जी, तो कि कंफर्मेशन लेटर दे दीजिए। जी, तो वो बोले कि हम दे देंगे, लेकिन हम जा रहे हैं अभी अहमदाबाद, हाँ, वहाँ से लौटते हैं तो हजरत के यहाँ से लेके भेज देंगे। तो देखिए ऐसी बात है, कोई आजम जो भी है उसने आपको ठग लिया है, आपके पैसे उसने ठग लिया है। ना हम किसी आजम को जानते हैं, ना किसी हम सैफ को जानते हैं, ना कोई आजम मुफ्ती साहब से राब्ता किया, ना हमसे राब्ता किया, ना आपकी भिजवाई रकम हमारे तक पास पहुंची। सबसे पहली बात, अव्वल सबसे ये चीज़ है, हम ना हदिये के तय करते हैं, और जो हदिया के मामला है उसमें हम जाते भी नहीं है। मतलब तय कर लेना 51,000 चाहिए या 2,000 चाहिए, हमारे ये सब मामला नहीं है, ठीक है। यही सोच के आपको समझ आ जाना चाहिए था कि कोई आदमी आपको गलत बोल रहा है कि वो 51,000 रुपया हदिया मांगे, इसी से आपको समझ जाना चाहिए था। अभी कम से कम 150 से 200 प्रोग्राम मुफ्ती साहब ने किए हैं, आप कहीं पर भी पता लगा लीजिए। हम कभी हदिया लेते भी नहीं है और तय भी नहीं करते। मतलब जैसे उनको पहले से हम बता देते ना, ऐसा नहीं है, जो दे दिए रख लिए, नहीं दिए तो भी ठीक, ऐसा मामला होता है। तो आप जाइए पुलिस स्टेशन में, वो आजम की कंप्लेंट, आजम की फोटो है आपके पास? फोटो वगैरह है? फोटो तो नहीं है, लेकिन मिल जाएगा। जी, मिल जाएगा। हाँ, तो उसकी फोटो ले लीजिए और पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंट करवाइए, ठीक है। इसका मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का कोई लेना देना नहीं है, आपके साथ ठगी हुई है, किसी ने आपको ठग लिया है। 51,000 रुपया ले लिया, और क्या लिया आपसे? 28,600 टिकट का। कितना पैसा लिया टिकट का? 28,600। तो 51,000 और 28,000, तकरीबन 80,000 रुपया हो गया। 80,000 रुपया आपके पानी में चले गए। अच्छा ये बताइए कैसे साहब कि 16 तारीख को होगा कैसे? नहीं होगा हजरत, 16 तारीख को उनके घर में शादी है,
اس کے لیے وہ ہبلی جا رہے ہیں، ان کا وطن ہے وہاں پہ ہبلی میں، اور دوپہر کی شادی ہے، اور شام میں اسی دن 16 تاریخ کو ہبلی سے قریب ایک بنگلور کر کے جگہ ہے، وہاں کی انہوں نے تاریخ ہم نے آلریڈی دی ہے، تو وہ وہاں جانے والے ہیں۔ تو آپ کا پوسٹر واپس لے لیجئے، ایک میسج ڈال دیجئے، اور اعظم کے خلاف جا کے پولیس اسٹیشن میں آپ کمپلین کیجئے، ٹھیک ہے؟ ہماری جانب سے آپ کو کیا لگے گا کمپلین کرنے، وہ بھی ہم دے دیں گے۔ آپ چاہیں گے تو ہم لیٹر ہیڈ پہ لکھ کے دے دیں گے کہ ایسا کسی اعظم صاحب کو ہم نہیں جانتے، اس کے اندر مفتی سلمان اظہری صاحب کی ہم سائن بھی کروا دیں گے، ٹھیک ہے صاحب؟ ٹھیک ہے، جی ہم آپ سے کل دن میں بات کریں گے۔ جی ٹھیک ہے جی، السلام علیکم۔ کیا نام بتایا تھا؟ میرا نام محمد رضا قریشی ہے۔ ٹھیک ہے صاحب۔ اچھا، وہ آپ یہ بتا رہے تھے کہ اعظم نے آپ کو کوئی آئی ڈی بھیجا تھا مفتی صاحب کی ٹکٹ نکالنے کے لیے؟ آئی ڈی نہیں بھیجا تھا، وہ ٹکٹ ہی بھیجا تھا۔ ٹکٹ ہی بھیجا تھا، چلیے ٹھیک ہے، وہ ٹکٹ آپ مجھے بھیج دیجئے تاکہ میں یہ تو چیک کر لوں کہ ٹکٹ فرضی ہے کہ اوریجنل ہے۔ ٹھیک۔ ہاں ٹھیک ہے، یا ہو سکتا ہے وہ فرضی ٹکٹ آپ کو بھیج کے وہ 28,000 بھی اس نے رکھ لیا ہو، ہے نا؟ بھیجیے بھیجیے، چلیے السلام علیکم۔ بہت ہفتوں سے آپ کے پیسے چلے گئے، اللہ حافظ۔ جو جلسے کے 8 دن پہلے جو صاحب سجادہ سے بات ہوئی، پھر اس کے بعد دن گزرتے گئے، ہم نے سوچا کہ ان کو آگاہ کر دیا گیا ہے، 8 دن پہلے وہ اپنا انتظام کر لیں گے، لیکن جلسہ ہونے کے بعد دوسرے دن ہمارے پاس ایک کلپ آتی ہے، اسی جلسے پر، اسی عرس خانقاہ کے عرس کے ممبر پر کھڑے ہو کر ایک خطیب صاحب ہیں جو پوسٹر بھی ہاتھ میں لیے ہیں اور ٹکٹ بھی ہاتھ میں لیے ہیں، اور پھر میرے نام کا اعلان کرتے ہوئے یوں کہہ رہے ہیں کہ 1,51,000 روپے ان کو دیے گئے، 2 مرتبہ ٹکٹ انہوں نے بنوایا اور اس کے بعد جلسے میں نہیں آئے، کیوں نہیں آئے وہ بتائیں۔ میں ان مولوی صاحب سے کہتا ہوں ذرا تو خدا کا خوف کریں اور اپنے علم کا استعمال کریں۔ میں ادب کرتا ہوں آپ کا، اس لیے کہ آپ کو سب سے پہلی چیز جو آپ کے ہاتھ میں ٹکٹ ہے اسی کو اگر آپ دیکھ لیتے، کیونکہ آپ کے صاحب سجادہ نے وہ ٹکٹ ہمیں بھیجا ہے ہماری بات پر، آپ اگر ذرا بھی پڑھے لکھے ہوں تو اس کو دیکھتے، وہ ڈمی ٹکٹ ہے، کوئی کنفرم ٹکٹ نہیں بھیجی گئی آپ کو اسی وقت اندازہ ہو جانا چاہیے تھا، گو آئی بی بو یا کسی ایپ سے کسی نے بکنگ مار کر، اور لاسٹ آنے تک اس پر لکھا ہوا ہے پے ناؤ، یعنی پیسہ ابھی آپ کو بھرنا ہے، وہاں تک کا اسکرین شاٹ لے کر اس کا پرنٹ آؤٹ آپ کو بھیجا گیا اور آپ اس کو ٹکٹ کہہ رہے ہیں۔ اب جبکہ آپ نے یہ ریکارڈنگ سماعت فرما لی ہے تو آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ غلطی کہاں پر ہوئی ہے اور کہاں پر نہیں ہوئی ہے، لیکن ہاں سوال یہاں پر اٹھتا ہے کہ جب پہلے پتہ چل چکا تھا، پہلے معلوم ہو چکا تھا کہ مفتی سلمان اظہری صاحب تشریف نہیں لا رہے ہیں، کیونکہ آپ کی تاریخ کنفرم ہی نہیں ہوئی ہے، آپ نے کسی کو تاریخ ہی نہیں دی ہے، پھر آخر یہ اعلان کیوں کروایا؟ تو حضرات اپنی عزت بچانے کے لیے کمیٹی والوں نے بلی کا بکرا جو بنایا وہ مفتی سلمان اظہری صاحب کو بنا دیا، لیکن حضرات مولانا صاحب کی صرف اتنی کمی ہے کہ انہوں نے بلا تحقیق یہ اعلان کیا، اور اس چیز پر وہ خود شرمندہ ہیں، اس چیز کا وہ خود اعتراف کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو چکی ہے، لہذا مفتی سلمان اظہری صاحب سے میں معافی طلب کرتا ہوں۔ معافی نامہ انہوں نے ویڈیو وائرل کی ہے، آپ خود سماعت کریں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ حضرات، آپ تمام حاضرین کے سامنے میں یہ بیان دینے آیا ہوں کہ 16 دسمبر داؤد نگر شریف خانقاہ کا اس کا جو پروگرام تھا، اس میں کمیٹی والوں نے مجھ سے ایک اعلان کروایا، غازی دورہ حضور مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کے حوالے سے۔ حضور مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کا آڈیو سننے کے بعد مجھے بہت افسوس ہوا، پتہ چلا کہ حضرت کو نہ دعوت پہنچی تھی، نہ حضرت سے کوئی بات ہوئی تھی، حضرت نے منع بھی فرما دیا تھا، مگر کمیٹی والوں نے مجھ سے اعلان کروایا۔ حضرت نے فرمایا ہے آڈیو میں کہ ان کو تحقیق کے بعد اعلان کرنا چاہیے تھا، یہ صحیح ہے، مجھ سے یہ بھول ہوئی، مجھ سے یہ غلطی ہوئی کہ بغیر تحقیق میں نے اعلان کر دیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ داؤد نگر شریف ایک عظیم خانقاہ ہے، باکرامت خانقاہ ہے،
حسنی حسینی سید ہیں اور کمیٹی والوں نے لا کر دیا اور میں واقعی غور نہیں کیا. مجھ سے یہ بھول ہوئی کہ بغیر تحقیق کا میں نے غازی دورہ حضور مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کے حوالے سے جو اعلان کیا، اگر اس اعلان سے حضور مفتی صاحب قبلہ کو تکلیف ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں. آئندہ انشاءاللہ اس کا خیال رکھا جائے گا، یا کسی بھی مومن مسلمان کو اگر اس اعلان سے تکلیف پہنچی ہے تو میں معذرت خواہ ہوں. آئندہ اس کا خیال رکھا جائے گا. میں نے اپنے سے کوئی جملہ نہیں کہا نہ اعلان کیا، بلکہ جو کمیٹی نے اعلان کرنے کو کہا، کمیٹی والوں نے اعلان کروایا. خود وہاں شاعر اسلام الحاج مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ موجود ہیں، نقیب ہندوستان حضرت کفیل انور صاحب قبلہ موجود ہیں، دیگر علماء موجود ہیں. ان لوگوں کے سامنے میں کمیٹی والوں نے اعلان کروایا تھا. میرا اس سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں، اور دشمنی کس بات کی ہوگی؟ ہمارے پیر و مرشد کے وہ خلیفہ ہیں. میرے دل میں مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کے حوالے سے کوئی غبار نہیں ہے، نہ جماعت اہل سنت کے کسی عالم، کسی شیخ، کسی کابرین کے حوالے سے میرے دل میں کوئی غبار نہیں. میں سب سے محبت کرتا ہوں اور انشاءاللہ کرتا رہوں گا. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں. اللہ بہتر جانتا ہے، دلوں کا راز جانتا ہے. اللہ جان رہا ہے کہ میں صرف کمیٹی کے کہنے والوں پر اعلان کیا اور نہیں تحقیق کیا کہ وہ آل رسول ہیں، اولاد رسول ہیں. ان کے کہنے پر میں اعلان کر دیا. جو یہ میری غلطی ہوئی، جو میں نے تحقیق نہیں کیا. اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ مولانا صاحب نے کیا کہا کہ کمیٹی والوں نے ہم سے کہا، اس بیس پر ہم نے یہ اعلان کیا، لیکن ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، واقعی میں غلطی ہوئی ہے کہ ہم نے تحقیق نہیں کی، حالانکہ ہمیں تحقیق کرنا چاہیے تھا. اب مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو کہا وہ آپ خود سماعت فرمائیں. اور حضرات مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو جملے ادا کیے ہیں کیوں نہ کریں؟ کیوں؟ اس لیے کہ حضرات میری ذات پر اگر کوئی وار کرے گا، میری ذات پر کوئی حملہ کرے گا تو یار میں کیسے برداشت کر سکتا ہوں؟ کچھ نہ کچھ تو پلٹ وار مجھے کرنا پڑے گا اور کچھ نہ کچھ تو کہنا پڑے گا. مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو یہ کہا، بروز قیامت میں دامن گیر ہوں گا، میں ان مولانا صاحب کا دامن پکڑوں گا، میں ان سے سوال کروں گا. تو مفتی سلمان اظہری صاحب سے میں مؤدبانہ گزارش کروں گا، اگر میری یہ ویڈیو آپ تک پہنچے یا آپ کے کسی چاہنے والے تک پہنچے تو آپ ان کو معاف کریں، کیونکہ وہ غلط فہمی کے شکار ہوئے ہیں. کمیٹی والوں نے ان سے کہا، انہوں نے اعلان کر دیا، حالانکہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اب انہوں نے جب کر دیا تو جب غلطی ہو جاتی ہے تو غلطی کو معاف بھی کیا جاتا ہے، کیونکہ ہم اور آپ خوب بخوبی جانتے ہیں، قرآن میں رب نے فرمایا ہے وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. بہرحال اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ ان ویڈیو سے اور ان کلپوں سے آپ کو یہ بخوبی پتہ چل چکا ہوگا کہ کہاں سے خامی ہوئی، کہاں سے غلطی ہوئی، بخوبی آپ سمجھ چکے ہوں گے. لہذا آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ حضرات یک طرفہ نہ دیکھیں، بلکہ دونوں طرف دیکھ کر فیصلہ کیا کریں. کیوں؟ ایک طرف اگر دیکھیں گے تو آپ بھی غلط فہمی کے شکار ہو سکتے ہیں. کیوں؟ جج فیصلہ تبھی کرتا ہے جب جج فیصلہ اس وقت کرتا ہے جب دو وکیلوں کی وکالت سنتا ہے. اب جس کے دلائل مضبوط ہوتے ہیں، جس کی دلیلیں قوی ہوتی ہیں، فیصلہ اس کے حق میں کر دیا جاتا ہے. لہذا آپ حضرات کے سامنے میں نے دونوں پہلو رکھ دیے، آپ خود فیصلہ کریں صحیح کون ہے، غلط کون ہے اور کہاں سے خامی ہوئی ہے. حالانکہ میری نظر میں جو مسٹیک ہوئی ہے، جو خامی نکلی ہے، وہ جلسے کے کمیٹی والوں سے خامی ہوئی ہے، غلطی ہوئی ہے. ایک بات یہ کہ جب رضا قریشی صاحب نے 10 دن پہلے ہی اطلاع دے دی، بتا دیا کہ مفتی سلمان اظہری صاحب نے کوئی تاریخ نہیں لی ہے، اس کے باوجود کمیٹی والوں نے مولانا صاحب کو ولی کا بکرا ان کو بنا دیا وہاں پر اسٹیج پر اور اعلان کروا دیا. دوسری بات کہ مولانا صاحب نے بلا سوچے سمجھے، بلا تحقیق اعلان کر دیا. تیسری بات، ایک مومن کو آپ نے تکلیف پہنچائی، دل کو ٹھیس پہنچائی، جبکہ اللہ کے پیارے حبیب ارشاد فرماتے ہیں
کہ من اذل مومن فقط اذانی و من اذانی فقط اذ اللہ، جس نے کسی مومن کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، جس نے مجھے تکلیف پہنچائی اس نے اللہ کو تکلیف پہنچائی۔ تو آپ خود فیصلہ کریں کہ مومن کو تکلیف پہنچانے والا کس کو تکلیف پہنچا رہا ہے۔ لہذا آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے، آپ حضرات جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ لیں، کوئی بات ادھر ادھر نہ کہیں۔